رب کائنات سے دعا کرتی ہیں اللہ پاک, اللہ پاک جن کا اپنا گھر نہیں اسے اپنا گھر عطا فرمائے, اور جن کے پاس گھر ہے اسے مدینے میں اپنا گھر عطا فرمائے. اس سے بڑی دعا میرے پاس نہیں ہے. مل کر بابا سے بلند شاہ نے فرمایا, مولا میرا وے کر گو گے تیرا رحمت بچھاو گے, مولا میرا وے کر گو گے تیرا رحمت بچھاو گے, مولا میرا بے گھر ہوے او تیرا رحمت بچھاو گے, میرے دروازے تے لکھیا میرے دروازے تے لکھیا صدیق اکبر دا نام ہوے, مولا میرا بے گھر ہوے او تیرا رحمت بچھاو گے, مولا میرا بھی کر ہوے وہ تیرا رحمت بچھاو گے, میرے آقا مدینے میں مجھے بھی اب بلا لیجیے, میرے آقا مدینے میں مجھے بھی اب بلا لیجیے, تیرا رحمت بچھاو گے, مولا میرا بے گھر ہوے او تیرا رحمت بچھاو گے, خود ورگا زمانے دے دسو کیڑا سگیو وے, خود ورگا زمانے دے دسو کیڑا سگیو وے, بچھاو گے مولا میرا بے گھر ہوے او تیرا رحمت بچھاو گے, اپنے حاضری جلدی جلدی پیش کر رہا ہوں. اب شاہ نے دعا کی ہے کہ مجھے گھر ملے, جب گھر ملے تو معاملات کیا ہو, بلند آواز سے کہیں. عثمان بھائی نے یہ محفل سجائی, بانی محفل کی نظر شیر شاعر فرماتے ہیں, ہاں ملا دی موسیٰ مولا میں اپنی گئے سجا باغا حسن مولا ددر سرگان اپنی تیرے سجا باغا خوابا میں تیتی بچھاو گے, مولا میرا بے گھر ہوے تیرا رحمت بچھاو گے.